या अल्लाह तेरे जिक्र से ही दिन अपना हो तमाम। बच्चों की शाम, बच्चों की शाम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। प्यारे प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाजरीन, हम आपको अपने प्रोग्राम बच्चों की शाम में खुश आमदीद कहते हैं। और आप लोगों को पता ही होगा कि हमारे प्रोग्राम बच्चों की शाम में बहुत सारे सेगमेंट्स होते हैं और हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ अपने पहले सेगमेंट से करते हैं जिसका नाम है तिलावत कुरान पाक। बच्चों की शाम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कैसे हैं अनस भाई, आप ठीक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी अनस भाई, आज आप कौन सी सूरत की तिलावत फरमा रहे हैं? सूरह नबा। सूरह नबा, माशाअल्लाह। जी अनस भाई, शुरू करें। और प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन जो हमें घर बैठे देख रहे हैं, तो आप बड़ी अदब व एहतराम से तिलावत सुनिएगा और इंशाअल्लाह तआला आपको इसकी बरकतें और नेकियां भी मिलेंगी। जी अनस भाई। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अम्मा यतसाअलून अनिन नबइल अज़ीम الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا
وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا صدق الله العظيم. माशाअल्लाह। बस भाई आपने तो माशाअल्लाह बड़ी प्यारी आवाज़ में तिलावत करी। अल्लाह पाक आपको मज़ीद बरकत देना फरमाए, आमीन। और आए मैं आपको अपने सोशल मीडिया का लिंक देता चलूँ। हमारे यूट्यूब पर, फेसबुक पर हमारा सोशल मीडिया का लिंक है जिसका नाम है किड्स मदनी चैनल। ये हमारा पेज है, इसको आप सब्सक्राइब करें, फॉलो करें, कमेंट्स दें और फीडबैक भी। और हमारे इंस्टाग्राम पर और ट्विटर पर भी इस तरह ही हमारा एक लिंक पेज है जिसका नाम है किड्स मदनी चैनल। इसको भी आप लाइक करें, फॉलो करें, कमेंट्स दें, फीडबैक दें, सब्सक्राइब करें और लाइक करें। तो मैंने आपको कल भी एक बात बताई थी कि आपके लिए जुमे को एक सरप्राइज़ रखा गया है और वो एक बिल्कुल एक पैगाम की तरह, और वो एक पैगाम ही है। और आपको जब आप उसको सुनेंगे ना तो आपका दिल बाग ही बाग हो जाएगा और यानी आपकी कलियां, दिल की कलियां खुल जाएंगी। और माशाल्लाह बहुत ही प्यारा पैगाम है। तो मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, आए बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब जिसका नाम है नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। बच्चों की शान। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं फरीद भाई, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जी फरीद भाई, आज आप कौन सी नात सुना रहे हैं हमें? सुनते हैं कि महशर में सिर्फ उनकी रसाई है। अच्छा माशाल्लाह जी। सल्लल्लाहु अलैहि या
رسائی ہے سنتے گئے کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے گر ان کی رسائی ہے لو جب تو بنائی ہے گر ان کی رسائی ہے لو جب تو بنائی ہے سنتے گئے کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے مچلا ہے کہ رحمت نے امید بندھائی ہے بچلا ہے کہ رحمت نے امید بندھائی ہے کیا بات تیری مجرم کیا بات بنائی ہے کیا بات تیری مجرم کیا بات بنائی ہے سنتے گئے کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے تیبانہ سگی افضل مکہ کی بڑا زاہد تیبانہ سگی افضل مکہ کی بڑا زاہد ہم عشق کے بندے گئے کیوں بات بڑھائے گئے ہم عشق کے بندے ہیں کیوں بات بڑھائے گئے سنتے گئے کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے مطلب میں یہ شک کیا تھا واللہ کا رضا واللہ مطلب میں یہ شک کیا تھا واللہ کا رضا واللہ صرف ان کی رسائی ہے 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 سنتے گئے کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے گر ان کی رسائی ہے لو جب تو بنائی گئے ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کی سزا نہیں چاہیے پیارے بچوں سبحان اللہ ماشاء اللہ فرید بھائی اللہ پاک آپ کو مزید سے مزید برکت عطا فرمائے ماشاءاللہ آپ نے بڑی پیاری اور جھم جھم کے نعت پڑھی اللہ پاک آپ کو اس کا اجر بھی دے آمین تو مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں آئیں بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے آئیں عربی سیکھیں بچوں کی شام سمے پہلے کچھ کال شامل کر لیں چلیں کال شامل کر لیتے ہیں پہلے جی کال پلے کریں مبین بھائی میرا نام زینب اتاریہ ہے مبین بھائی مجھے آپ کا پروگرام بچوں کی شام بہت ہی اچھا لگتا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو مزید برکتیں عطا فرمائے کڈس مدنی چینل ہمارا مدنی چینل بالکل ماشاءاللہ جزاک اللہ خیرہ جی اگلی کال میرا نام محمد عامر رضا ہے میری عمر 5 سال ہے میں پابوریت کراچی سے بات کر رہا ہوں پیارے مبین بھائی کل کے عربی الفاظ میں نے سیکھ کر آپ تو سنا پیٹ کے تو عربی میں کہتے ہیں ابن الپنتون اور دوست تو عربی میں کہتے ہیں سکی کن کہتے ہیں کس مدنی چینل ہمارا مدنی چینل ماشاءاللہ کال کرنے کا آپ کا شکریہ لیکن ہمارے حسن بھائی جو آپ کو ترغیب دلا رہے ہیں
माशाल्लाह इन्होंने 2 अल्फाज तो सही सुना है, वो तो बहुत अच्छे याद किए। तीसरे में थोड़ी सी गलती की इन्होंने। जी बिल्कुल। तीसरे में इन्होंने कहा दोस्त को सिद्दीकुन कहते हैं। दोस्त को सिद्दीकुन नहीं, दोस्त को सदीकुन कहते हैं। क्या कहते हैं? सदीकुन। जी माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह, माशाल्लाह, बहुत अच्छी जज़ाकल्लाह कॉल। खैरा। जी और भी कॉल्स हैं अरबी के हवाले से? जी एक और कॉल है। जी कॉल चलें। मेरा नाम हानिया बतूल है, मैं लाहौर से बात कर रही हूँ। आज मैं आपको कल के अरबी अल्फाज सुनाऊंगी। बेटे को अरबी में इब्नुन कहते हैं, बेटी को अरबी में बिन्तुन कहते हैं और दोस्त को अरबी में सदीकुन कहते हैं। माशाल्लाह, सुभान अल्लाह बोले इनके लिए, सुभान अल्लाह। तो उसमें मदनी अपने चाहे के से नाजरीन, तो गलत था। इनका सही था माशाल्लाह, अच्छा सुनाया इन्होंने। तो मदनी चाहे के नाजरीन भी इसका मतलब इंटरेस्ट ले रहे हैं और वो याद करके हमें सुना भी रहे हैं। तो चलें बढ़ते हैं, आज के हमारे अरबी अल्फाज क्या हैं और देखते हैं। जी आज है बहन। आज बहन भाइयों का है। बहन, चचा यानी आपके चाचू बिल्कुल। और मामू। आज हम क्या सीखेंगे? बहन को अरबी में क्या कहते हैं, और चचा को अरबी में क्या कहते हैं ये बताएंगे हम आपको, और मामू को अरबी में क्या कहते हैं ये बताएंगे। ये माशाल्लाह बच्चों को पता है। हाँ पढ़ रहे हैं, ये तो देख के पढ़ रहे हैं, सिखाने की ज़रूरत नहीं है। बहन को अरबी में कहते हैं उख्तुन। क्या कहते हैं? चचा को अरबी में अम्मुन कहते हैं। क्या कहते हैं? और मामू को अरबी में खालुन कहते हैं। क्या कहते हैं? बहन को अरबी में उख्तुन कहते हैं। क्या कहते हैं? उख्तुन। चचा को अरबी में अम्मुन कहते हैं। क्या कहते हैं? और मामू को अरबी में खालुन कहते हैं। क्या कहते हैं? खालुन। बहन को अरबी में उख्तुन कहते हैं। क्या कहते हैं? उख्तुन। और चचा को अरबी में अम्मुन कहते हैं। क्या कहते हैं? अम्मुन। और मामू को अरबी में खालुन कहते हैं। क्या कहते हैं? खालुन। चलें, बहन को अरबी में क्या कहते हैं? उख्तुन। अख्तुन नहीं, उख्तुन। चचा को अरबी में अम्मुन कहते हैं। क्या कहते हैं? और मामू को अरबी में, खालुन। बहन को अरबी में क्या कहते हैं? और चचा को अम्मुन। और मामू को, बहन को अरबी में क्या कहते हैं? और चचा को और मामू को। याद हुआ आप लोगों को? आसान किसको से। याद हुआ? हाथ खड़ा करें। माशाल्लाह सभी को याद हुआ। बीन भाई पूछेंगे आपसे, चलो चलिए पूछेंगे। बहन को कौन बताएगा कि अरबी में क्या कहते हैं? इनसे क्या खड़े नहीं होना किसी ने? बैठ जाए बैठ जाए बैठ जाए। मुबीन भाई इनसे पूछ लें। इनसे पूछ लेते चले। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उक्तुन। उख्तुन, इनका जवाब देखते हैं। आपका नाम? इस्माइल, मोहम्मद इस्माइल इलियास। मोहम्मद इस्माइल इलियास भाई। जी इन्होंने जवाब दिया उख्तुन और इनका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। अब कौन बताएगा कि चचा को अरबी में क्या कहते हैं? चाचू जो हमारे होते हैं चचा उसको अरबी में क्या कहेंगे? चाचू को अरबी में क्या कहते हैं? कौन बताएगा? सेगमेंट वालों को इजाजत है? सेगमेंट वाले को बिल्कुल नहीं आ जाते। कौन बताएंगे? फरीद भाई उठा रहे। फरीद भाई से पूछते हैं। जी जिया भाई उठा रहे हैं माशाल्लाह। चलिए फरीद भाई पूछ लेते हैं। वापसी इनके बाद माइक जाएगा। अम्मुन। अम्मुन, इनका जवाब भी दुरुस्त है। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। नात भी सुनाई और फिर जवाब भी दिया माशाल्लाह। जी चले अब कौन बताएगा कि मामू को अरबी में क्या? मामू को सारे एक साथ मिलके बोल। सारे मिल खालुन। जी इनका जवाब भी दुरुस्त है, सबका जवाब दुरुस्त है। माशाल्लाह। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाजरीन, ये थे आज के हमारे अरबी अल्फाज। इंशाअल्लाह आगे भी जाके हम बहुत चेंजेस ला रहे हैं और इंशाअल्लाह आपको अरबी सीखने में बहुत मज़ा आएगा। ये हम लोग आजकल 2-3 दिन से रिश्तों के बारे में सीख रहे हैं, कल भी सीखेंगे और फिर परसों एक नई चीज़ सीखेंगे। जुम्मे का दिन है, वैसे ही सरप्राइज का दिन है, तो इंशाअल्लाह उस दिन अरबी में भी नई चीज़ सीखेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, तो ये थे आज के अरबी अल्फाज। उम्मीद है कि आप लोगों ने याद कर लिए होंगे। तो आए बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है बच्चों का खबरनामा। बच्चों की शाम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं शामिर भाई, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी शामिर भाई, आज कौन सी खबर है आपके पास? तो मुबीन भाई, आज बच्चों के खबरनामे में मैं आपको एक ऐसे हवाई जहाज़ के यानी एरोप्लेन के बारे में बताऊंगा जो बैटरी से चलता है। बच्चों, आपने बैटरी से चलने वाली गाड़ियों के बारे में तो सुना ही होगा और अब तो बैटरी से चलने वाली मोटरसाइकिल्स भी आ गई हैं। बच्चों, आज हम आपके लिए बैटरी से चलने वाले हवाई जहाज़ की न्यूज़ लेकर आए हैं। ये हवाई जहाज़ नासा ने बनाया है।
پہلے تو ہم آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ ناسا کیا ہے. ناسا ایک ایسا ادارہ ہے جو خلا یعنی اسپیس میں جا کر کچھ مختلف ریسرچ کرتا ہے. ناسا ایئر اور اسپیس کے لحاظ سے سائنس اور ٹیکنالوجی کا ادارہ بھی ہے. تو بچوں، ناسا نے ایک ہوائی جہاز کا ماڈل پیش کیا ہے جو مکمل طور پر الیکٹریسٹی پر کام کرے گا اور اس میں کوئی اور فیول نہیں شامل کیا گیا. امریکی اسپیس اسٹیشن ناسا نے یہ اسٹپ فیول کو سیو کرنے اور فیول کی وجہ سے جو ہماری ہوا میں ارد گرد گرد و غبار پھیلتا ہے اور ایسی گیسز جو ہمارے ماحول کو خراب کرتی ہیں اس سب بچانے کے لیے یہ ایروپلین بنایا ہے. اس تجرباتی ایروپلین کو میکس ویل کا نام دیا گیا ہے. میکس ویل کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ اس میں 14 الیکٹرک موٹرز لگائی گئی ہیں جس میں سے 2 بڑی ہیں جو اس کو فلائی یعنی اڑنے کا کام دیتی ہیں. جی ہاں، تو دیکھا بچوں کس طرح سائنس اور ٹیکنالوجی کے ذریعے الیکٹریسٹی پر چلنے والی گاڑیاں، موٹر سائیکلوں کے بعد اب ایروپلین ریلیز کیا جا رہا ہے جس سے ہمارے ماحول میں پولیوشن میں کمی آئے گی. یہ تھی ماشاءاللہ آج کی خبر، پیاری خبر تھی. اور بھی آپ کے پاس کچھ؟ چلے ماشاءاللہ. لیکن یہ بھی ایک پیاری خبر تھی کہ جو ایئرپلین ہے یعنی ہوائی جہاز جو ہے وہ اب بیٹری سے بھی چلنے لگ گیا ہے. تو مدنی لیکن ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، آئیں بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے امتحان آپ کی عقل کا. بچوں کی شام. جی پیارے بچوں، آپ لوگوں کو پتہ ہے ہمارے سیگمنٹ میں کیا ہوتا ہے؟ ہمارے سیگمنٹ میں کچھ سوالات ہوتے ہیں وہ ہم کرتے ہیں آپ سے اور آپ دیتے ہیں ان کے کچھ جوابات اور پھر جیتتے ہیں تحفے. وہاں پہ تحفے بھی پڑے ہوئے تو آپ جیتیں گے لیکن اگر سوال کا جواب دیں گے. چلیں پہلا سوال، حضرت سلیمان علیہ السلام کے واقعے میں آپ کے ایک خاص پرندے کا ذکر بھی آتا ہے، وہ کون سا پرندہ ہے؟ ایک نے ہاتھ کھڑا کیا ہے. ابھی سوال ایک مرتبہ دوبارہ دہرا دیتا ہوں کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے واقعے میں آپ کے ایک خاص پرندے کا ذکر ہے، وہ کون سا پرندہ ہے؟ چلیں آپ بتا دیں. ایک مائک لے لیں. جی ہدہد. ہدہد. آپ کا نام؟ محمد شاہزیب قادری. ماشاءاللہ محمد شاہزیب بھائی نے جواب دیا ہدہد اور آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ ماشاءاللہ. بچوں کو صحیح جواب دیتا ہے تو اس کے لیے 2 زبان اللہ کی صدا آنی چاہیے. آمین ماشاءاللہ. جی اگلا سوال. اگلا سوال یہ ہے کہ ہمارے ملک پاکستان کی قومی زبان کیا ہے؟ بڑا ایزی ہے، آپ تشریف رکھیں. یہ کھڑے جذبات ہی نہیں ہونا کسی نے، جذبات میں نہیں آنا. اچھا تو ہمارے ملک کی قومی زبان کون سی ہے؟ سب ایک ساتھ مل کے بولنا ہے. بالکل ہم بولتے بھی اردو ہیں. چلیں اگلا سوال. 85 میں سے اگر 15 مائنس کریں پلس پھر 20 پلس کر دیے جائیں اور پھر 5 پھر مائنس کر دیے جائیں تو کیا جواب آئے گا؟ پہلے غور سن لیں. 85 میں سے اگر 15 مائنس کر کے 20 پلس کر دیے جائیں پھر 5 پھر مائنس کر دیے جائیں تو کیا جواب آئے گا؟ کون بتائے گا؟ ایک بار میں سوال جو ہے دوبارہ ریپیٹ کرتی ہوں کیونکہ بہت کم بچے جو ہے وہ ہاتھ اٹھا رہے ہیں تاکہ آپ وہ سوال جو ہے سمجھ جائیں. 85 میں سے اگر 15 مائنس کر کے 20 پلس کر دیے جائیں پھر 5 پھر مائنس کر دیے جائیں تو کیا جواب آئے گا؟ اب تو سب کو پتہ چل جائے گا. یا بھائی آپ بھی بتائیں. آپ کو ماشاء اللہ. تو ہم کس سے پوچھیں؟ آپ سے پوچھ رہے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. 85 بھی آئے گا آنسر. دیکھ لیں 48 نہ آئے. 85 آپ نے کیلکولیٹ کیسے کیا؟ مائنڈ سے کیا ماشاء اللہ. لیکن آپ کا جواب بتاؤ دیکھ لیں غلط نہ ہو جائے. آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ ماشاء اللہ. میں نے سوال کیا تھا کہ اگر 85 میں سے اگر 15 مائنس کر کے 20 پلس کر دیے جائیں اور پھر 5 مائنس کیے جائیں تو اس کا آنسر تھا 85. آمین ماشاء اللہ. اگلا سوال اچھا ہے. مسجد کی ایک صف میں 100 نمازی آ سکتے ہیں اور مسجد کی 3 صفیں ہیں. بتائیں جب مسجد فل ہو جائے گی تو کتنے نمازی اندر آ سکیں گے؟
अब तो मैं बैठ के सुनूंगा ताकि आप लोग जो है वो हिसाब किताब कर लें कि मैं दोबारा जवाब दे देता हूँ कि सवाल कर देता हूँ कि मस्जिद की एक सफ में 100 नमाजी आ सकते हैं और मस्जिद की 3 सफ़े हैं। बताएं जब मस्जिद फुल हो जाएगी तो कितने नमाजी अंदर आ सकेंगे? सोचें, जल्दबाजी में नहीं दीजिएगा। देख लें भाई, ऐसा ना आप लोग गलत दे दें फिर तोहफा नहीं जीत पाएंगे आप लोग। शमीर आप लोगों को पता है? आपको पता है शमीर भाई और हसन भाई? आपको सवाल सही से नहीं सुना। सवाल सही से सुना। आपको सवाल दोबारा देते हैं कि मस्जिद की एक सफ में 100 नमाजी आ सकते हैं और मस्जिद की 3 सफ़े हैं। बताएं जब मस्जिद फुल हो जाएगी तो कितने नमाजी आ सकेंगे अंदर? आपने जवाब नहीं देना? नहीं, मैंने जवाब नहीं दिया लेकिन मुझे समझ आ गया। अच्छा, समझ आ गया आपको जवाब माशाल्लाह। दिमाग में आ भाई आप नहीं आ रहा आपको? थोड़ा सॉल्व करें, कैलकुलेशन करें अपने माइंड में। जी, तो कौन जवाब देगा? चलिए, हम बच्चे ज़्यादा हाथ उठा रहे हैं तो नहीं किसी नए बच्चे से पूछेंगे। तो चले कौन बताया, किसको चूज करें हम? और इंटरेस्टिंग है। चले आप। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़्यादा नहीं क्या कमाएंगे ना जी? 300 300 सकेंगे। देख लें भाई, देखिए मैंने अब बोला भी था कि आप सोच समझ के जवाब दीजिएगा, लेकिन आपने जल्दबाजी की है। अब आपको क्या लगता है आपका जवाब दुरुस्त है? देख लें, मैं एक और मौका दे रहा हूँ आपको, अभी भी थोड़ा टाइम है, सोच लें। फिर से सवाल करूँ। मस्जिद की एक सफ में 100 नमाजी आ सकते हैं, ठीक है, और मस्जिद की 3 सफ़े हैं। बताएं जब मस्जिद फुल हो जाएगी तो उसमें कितने नमाजी अंदर आ सकेंगे? 300 नहीं आ सकते भाई, आपको जवाब बोले थे। कोई और बताए? 300 नहीं आ सकेंगे। मैं बताऊँ? जिया भाई आपको तो पता ही लग गया होगा आपको। आप सबने 300 सोचा है? बताएं 300 सोचा है? नहीं 300 सोचा ना आप सबने? तो नहीं भाई, आप कौन आप देखते हैं इनका जवाब भी दुरुस्त है। 400। भाई बहुत ही आगे निकल गया आप तो। चलिए कोई बात नहीं, लेकिन तशरीफ रखें, आपको पता चल जाएगा। अनस भाई आप बताएं। मस्जिद फुल हो जाएगी, मस्जिद में एक भी नमाजी नहीं आ अरे जी बिल्कुल, इसका यही जवाब था कि अगर जब मस्जिद फुल हो जाएगी तो उसमें कौन आ सकता है। बिल्कुल सही जवाब दिया, आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। तो ये भी एक इंटरेस्टिंग सवाल था। मैंने सवाल किया था इनसे कि मस्जिद की एक सफ में 100 नमाजी आ सकते हैं और मस्जिद में है 3 सफ़े। तो बताएं अगर मस्जिद फुल हो जाएगी तो उसमें कितने नमाजी आ सकते हैं? तो इन्होंने बताया कि एक भी नहीं आ सकते। बिल्कुल दुरुस्त जवाब दिया इनका, माशाल्लाह। भाई तो जज़ाकल्लाहु खैरा। आमीन। अगला सवाल ये है कि दावत इस्लामी के पहले निगरानी शूरा, दावत इस्लामी के पहले निगरानी शूरा कौन थे? वो बहुत ही प्यारे नात ख़ां, मेरे भी बहुत ज़्यादा फेवरेट और बहुत ज़्यादा। कौन बताएगा? अब ये थोड़ा और इंटरेस्टिंग आ गया सवाल। पहले वाला तो बहुत ज़्यादा था। अनस भाई आप जवाब देंगे? पहले ऑडियंस से पूछ लेते हैं, अब देखते हैं इनसे, देख लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मोहम्मद बिलाल। मोहम्मद बिलाल कारी। आपका नाम? मोहम्मद अम्मार। आपका नाम मोहम्मद अम्मार है? अच्छा, आपने जवाब? मोहम्मद बिलाल। बिलाल भाई नहीं, आप आपका दोस्त नहीं है। निगरान शूरा का मैंने पूछा है कि दावत इस्लामी के सबसे पहले निगरान शूरा कौन थे? आप चलिए आप देख लेते, फिर अनस भाई की तरफ बढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हाजी मुश्ताक। आपने जवाब दिया हाजी मुश्ताक अत्तारी रहमतुल्लाह ताला अलैह, और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, बिल्कुल आपका जवाब दुरुस्त था। तो ये लें आपके लिए ये तोहफा, 2 तोहफे भाई आप लेके आ रहे हो। आमीन, माशाअल्लाह। जी तो कुछ कॉल शामिल कर लेते हैं, फिर अपने अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। जी कुछ कॉल। मेरा नाम मुजम्मिल अब्बास सत्तारी है, माशाअल्लाह। मैं जंग पंजाब से अर्ज कर रहा हूँ। मुबीन भाई मुझे आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा लगता है। माशाअल्लाह,
جزاک اللہ خیر. آپ کو ہمارا پروگرام اچھا لگتا ہے آپ کڈز مدنی چینل دیکھیں, بچوں کے شام پروگرام دیکھیں اور اس کی دعوت بھی دیں دیکھنے کی, اور اس کو ہم نے کڈز مدنی چینل کو عام کرنا ہے اور بچوں کے شام پروگرام کو بھی عام کرنا ہے انشاءاللہ. چلیے جی اگلی کال. مدنی مقصد سنانا چاہتی ہوں. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ. جی ہمارا مدنی مقصد کیا ہے؟ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل. اچھا یہ اسلام نہیں ہے, یہ اصلاح ہے, ٹھیک ہے نا, اصلاح اسلام نہیں ہے, ٹھیک ہے. ہمارا مدنی مقصد کیا ہے؟ اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل. جی اگلی کال. میرا نام عبید رضا اتاری ہے. میں زمزم نگر حیدرآباد سے بات کر رہا ہوں. مبین بھائی مجھے آپ کا پروگرام کے سیگمنٹ بہت پسند ہے. میں اور میری بہن شوق سے دیکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ مدنی چینل کو برکتیں عطا فرمائے. آمین. ماشاء اللہ جزاک اللہ خیر. آپ کا آپ نے ہمیں کال کی, بہت بہت شکریہ آپ کا. جی اگلی کال. میرا محمد تفسیر حمزہ ہے. مبین بھائی آپ کا سلسلہ بچوں کی شام بہت پیارا ہے. اللہ تعالیٰ اس میں اور برکتیں عطا فرمائے. میں آپ کو کل کے کچھ عربی الفاظ سنانا چاہتا ہوں. بیٹے کو عربی میں ابنن کہتے ہیں, بیٹی کو عربی میں بنتن, اور دوست کو عربی میں صدیقن کہتے ہیں. جزاک اللہ خیر. آمین. ماشاء اللہ آپ کا جواب بھی بالکل درست ہے, سبحان اللہ. جی اگلی کال. میرا نام منیر بلال ہے. میں لاہور سے بات کر رہا ہوں. مجھے بچوں کی شام بہت اچھا لگتا ہے. کڈز مدنی چینل ہمارا مدنی چینل. بالکل کڈز مدنی چینل ہمارا مدنی چینل. زوردار آواز میں نعرہ لگانا ہے, کڈز مدنی چینل ہمارا مدنی چینل. ماشاء اللہ. جی تو سوال کی طرف بڑھتے ہیں. اب مائک دے دیجیے. سوال یہ ہے کہ حضور غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کے مرید کیا کہلاتے ہیں؟ بڑا آسان سوال ہے. حضور غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کے مرید کیا کہلاتے ہیں؟ کون جواب دے گا اس سوال کا؟ کون ایک گفٹ والوں سے بائک سے پوچھ لیتے ہیں. جی سید. نہیں, حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی آل میں سے جو لوگ ہوتے ہیں ان کو سید کہتے ہیں. انس بھائی آپ بھی جواب دے دیں. قادری. قادری صحیح جواب ہے اس کا. میں نے سوال کیا تھا کہ حضور غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کے مرید کیا کہلاتے ہیں, اور اس کا جواب تھا کہ حضور غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کے مرید قادری کہلاتے ہیں, اور ہم بھی قادری ہیں, ہے نا بھائی؟ بالکل. اور آپ لوگ یاد رکھیے گا یہ سوال کا جواب, ٹھیک ہے. تو انس بھائی ہم آپ کو بھی تو تحفہ دیں گے. ماشاءاللہ آپ کا جواب درست تھا. اللہ پاک آپ کو مزید برکت عطا فرمائے. آمین. جزاک اللہ خیر. آمین. جی تو اب ہم بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب, اور جو سوالات جو ہیں وہ ختم ہو گئے ہیں, بچوں نے گفٹس بھی جیت لیے ہیں. تو بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے انوکھی جگہ. بچوں کی شام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں مبین بھائی آپ؟ الحمدللہ رب العالمین اللہ کل حال. حسن بھائی آپ کیسے؟ ٹھیک ہے الحمدللہ. ماشاء اللہ. جی انس بھائی. مبین بھائی آج میں آپ کو سیلنگ اسٹونز کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں. سیلنگ اسٹونز. جی پیارے بچوں, آج میں آپ کو جس انوکھی جگہ کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں وہ اس کے بارے میں, وہ انوکھی جگہ تو ہے ہی مگر وہ بہت عجیب جگہ بھی ہے. پیارے بچوں, آپ لوگوں نے پتوں کو ہوا سے اڑتا تو دیکھا ہوگا, اور آپ لوگوں نے پانی کو اوپر سے نیچے بہتا تو دیکھا ہوگا. دیکھا ہے نا آپ جب سے تو, لیکن کیا آپ لوگوں نے پتھروں کو خود بخود چلتے دیکھا ہے؟ نہیں نا. تو آج میں آپ کو ایک ایسی جگہ کے بارے میں بتانے والا ہوں جہاں پتھر خود بخود اپنے آپ جو ہے نا چلتے ہیں. آئیں اس جگہ کے بارے میں جانتے ہیں. امریکی ریاست کیلیفورنیا میں ڈارک ویلی کے نام سے ایک علاقہ ہے جہاں ایسی جگہ ہے جہاں خالی میدان میں بڑے بڑے پتھر پائے جاتے ہیں, اور ان پتھر کو واکنگ راکس کے نام سے پہچانا جاتا ہے. واکنگ راکس کا نام انہیں دیا جاتا ہے, اور ان کا مطلب ہے واکنگ راکس یعنی چلتی چٹانیں کا نام دیا جاتا ہے. ان پتھروں کی خاص بات یہ ہے کہ یہ پتھر خود بخود کھسکتے, ایک سمت میں کھسکتے اور آگے بڑھتے ہیں. ان پتھروں کی تعداد تقریباً 150 بتائی جاتی ہے. ان پتھروں کے اس عمل پر کئی قسم کی تحقیقات ہو چکی ہیں.
کہ آخر یہ کیسے خود بخود آگے بڑھتے ہیں۔ بعض ماہرین کا کہنا ہے کہ ریگستان میں بہت تیزی سے چلنے والی ہوا اور رات کے وقت جمنے والی برف اور سطح کے اوپر گیلی مٹی کی پتلی پرت ان پتھروں کے کھسکنے کا سبب ہے، مگر اس کے باوجود اس بارے میں کسی بھی چیز کا یقین نہیں کیا جا سکتا۔ اس کا جو اصل راز ہے وہ اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے۔ جو مبین بھائی یہ تھی آج کی انوکھی جگہ۔ ماشاءاللہ بڑی پیاری انوکھی جگہ تھی۔ یہ ڈیتھ ویلی ہے نا؟ جی ڈیتھ ویلی، یا پتھر خود بخود چلتے ہیں۔ ڈیتھ ویلی ماشاءاللہ۔ تو مدنی کے ناظرین پیارے پیارے بچوں، آپ لوگوں نے دیکھا ہمارے حسن بھائی نے ماشاءاللہ میں ان کا نام انس لے دیا تھا، لیکن ہم سے بھی کچھ غلطی ہو جاتی ہے، کوئی بات نہیں۔ تو یہ ڈیتھ ویلی کے راکس ہیں جی ماشاءاللہ۔ تو کچھ کالز شامل کر لیتے ہیں اپنے پروگرام میں جی۔ کالز۔ میرا نام محمد ریان تاری، میں جوہانسبرگ ساؤتھ افریقہ سے عرض کر رہا ہوں۔ آج کے عربی لیسنز میں نے یہ سیکھا، بہن کو عربی میں اختن کہتے ہیں۔ میرے پاس بھی ایک پیاری سی اخت ہے۔ چچا کو عربی میں امن کہتے ہیں اور ماموں کو عربی میں خالن کہتے ہیں۔ ماشاءاللہ آپ کا جواب بھی بالکل درست ہے، اور انہوں نے کہا میری بھی ایک پیاری چھوٹی سی اختن ہے، میری بھی ایک پیاری چھوٹی سی اختن ہے۔ سب کی اختن ہے نا بھائی، بہنیں ہیں نا؟ کن کن کے؟ سب کی ہوں گی ماشاءاللہ۔ تو مدنی چینل کے ناظرین پیارے پیارے بچوں، کچھ اور کالز بھی ہمارے پاس، چلیں کالز ہیں ابھی ماشاءاللہ جی، کالز پلے کریں۔ میرا نام عبید رضا تاری ہے، میں زمزم نگر حیدرآباد سے بات کر رہا ہوں۔ مبین بھائی، میں آپ کو آج کا سبق سناؤں گا۔ بہن کو عربی میں اختن کہتے ہیں، چچا کو عربی میں امن کہتے ہیں، ماموں کو عربی میں خالن کہتے ہیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔ ماشاءاللہ آپ کا جواب بھی بالکل درست ہے، سبحان اللہ ماشاءاللہ۔ جو بچے ہمارے جو آئے عربی سیگمنٹ ہے اس کا کر رہے ہیں، اس کا یعنی ہمیں الفاظ یاد کر رہے ہیں، رسپانس دے رہے ہیں، تو جی اگلی کال کی طرف بڑھتے ہیں جی۔ میرا نام معیشہ تاریہ ہے، میں بابل مدینہ سے بات کر رہی ہوں۔ مبین بھائی، مجھے آپ کا سلسلہ بہت اچھا لگتا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو مزید برکت عطا فرمائے۔ آمین ماشاءاللہ۔ لو ہمارا مدنی مقصد کیا ہے؟ کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل ماشاءاللہ جی۔ اگلی کال۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ میں اللہ لاہور سے بات وبرکاتہ۔ کر رہی ہوں، میرا نام رومان ہے، مجھے آپ کا چینل بہت اچھا لگتا ہے۔ جزاک اللہ خیرہ۔ ہمارا چینل کڈز مدنی چینل، کڈز مدنی چینل ہمارا مدنی چینل، بالکل۔ ہمارا مدنی مقصد کیا ہے؟ لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل جی۔ اگلی کال۔ نام داؤد علی ہے، بہن کو عربی میں اختن کہتے ہیں، ماموں کو عربی میں خالن کہتے ہیں اور چچا کو عربی میں امن کہتے ہیں۔ ماشاءاللہ۔ تو اگلی کال۔ میرا نام عائشہ باز ستاریہ ہے، میں لاہور سے بات کر رہی ہوں۔ مبین بھائی، مجھے آپ کا شو بچوں کی شام بہت پسند ہے۔ ماشاءاللہ جزاک اللہ خیر۔ آپ کو ہمارے پروگرام میں پسند ہے اور اس کو آپ دیکھتے رہیں گے جی۔ اگلی کال۔ میں عائشہ باز ستاریہ لاہور سے بات کر رہی ہوں۔ مجھے آپ کا شو بچوں کی شام بہت پسند ہے، میں اور میرے بہن بھائی یہ شو بہت شوق سے دیکھتے ہیں۔ ماشاءاللہ۔ مدنی چینل کے ناظرین پیارے پیارے بچوں، میں آپ کو آخری اپنے سوشل میڈیا کا لنک دیتا چلوں، آپ میں کال کر کے بتا سکتے ہیں انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو اپنے نیکسٹ ایپیسوڈ میں پروگرام میں شامل کریں گے۔ تو میں اپنے سوشل میڈیا کا لنک آپ کو بتا رہا تھا کہ ہمارے فیس بک پر اور یوٹیوب پر ہمارا ایک پیج جس کا نام ہے کڈز مدنی چینل کے نام سے، اور ٹویٹر انسٹاگرام پر بھی کڈز مدنی چینل کے نام سے، تو اس کا آپ سبسکرائب کریں، فالو کریں، لائک کریں، کمنٹس دیں اور فیڈ بیک بھی دیں۔ تو مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، اسی کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام کا وقت اختتام پہ پہنچا۔ انشاءاللہ عز و جل آپ سے ملاقات ہوگی کل اور نیوز سیگمنٹس کے ساتھ، اور اسی کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام کا وقت اختتام پہ پہنچا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ یا اللہ تیرے ذکر سے ہی دن اپنا ہو تمام، بچوں کی شام، بچوں کی شام، بچوں کا مدنی چینل